पाक फौज, एफसी बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। फितना खवारिज के मजीद 3 दहशतगर्द मारे गए। सिक्योरिटी जराये का कहना है ऑपरेशन शाबान में हलाक होने वाले दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 88 हो गई। 5 जुलाई से अब तक मुख्तलिफ ऑपरेशन में 126 दहशतगर्दों को ठिकाने लगाया गया। वफाकी वजीर दाखिला का दहशतगर्दों को इबरतनाक अंजाम तक पहुंचाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। मोहसिन नकवी ने कहा, हम के दुश्मन किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। सिक्योरिटी फोर्सेस बलोचिस्तान से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। शुहदा की बेहुरमती करे, चाहे वो मौलाना फजल रहमान जैसा जय्यद आलम करे, किसी से भी ना तवक्को करते हैं और हम आपसे तकाजा करते हैं कि आप इस पर माफ़ी मांगें। मौलाना फजल रहमान का शोहदा से मुतालिक बयान अफसोसनाक है। उनकी बातें सियासी, इखलाकी या उसूली तौर पर दुरुस्त नहीं। उन्हें कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, सियासी जद्दोजहद को किसी तौर पर तशद्दुद से नहीं जोड़ा जा सकता। दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं? कलदम BLA जैसी तंजीमों को बैरूनी पुष्टपनाही हासिल है। MKM रहनुमा फारूक सत्तार कहते हैं, मौलाना फजल रहमान के बयान से 25 करोड़ अवाम की दिलाजारी हुई। फौजी जवानों ने शहादतें मुल्क के लिए दी। शहदा हमारे माथे का झूमर और फख्र हैं। हम शहदा की कुर्बानियों को सराहते हैं। सबको अपनी गुफ्तगू में शाइस्तगी इख्तियार करनी चाहिए और ऐसी बात न करे जिससे किसी की दिल आज़ारी हो। वज़ीर इत्तला सिंध शरजील मेमन कहते हैं, हम सबको मिलकर इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाना है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी ने कहा, हमारे जवान सरहद पर तनख्वाह के लिए नहीं, शहादत के लिए खड़े होते हैं। शहदा की तौहीन की इजाज़त किसी को नहीं देंगे। मैं शहदा के अहले खाना और बच्चों से माफ़ी मांगता हूँ। हाफिज ताहिर अशरफी शहदा का जिक्र करते हुए आबदीदा हो गए। मौलाना फजल रहमान के मुतनाज़ बयान पर पटिशन। गुजरावाला की अदालत ने सरबराह JUI को 28 जुलाई को तलब कर लिया। लाहौर सेशन कोर्ट में मौलाना फजल रहमान के खिलाफ इंदराज मुकदमे की दरख्वास्त। अदालत ने डायरेक्टर NCCIA से जवाब तलब कर लिया। समाअत 17 अगस्त तक मुलतवी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम टुंडी कहते हैं, शोहदा से मुतालिक मौलाना फजल रहमान का खिताब इंतहाई अफसोसनाक है। शोहदा हमारे सर का ताज और हमारा हकीकी फख्र है। मौलाना का बयानिया मुल्क दुश्मन बयानिया है। पूरी कौम और शोहदा के लवाहिकीन से फौरी माफी मांगे। अमेरिका के ईरानी फौजी तंसीबात और साहिली इलाकों पर 7 घंटे तक बमबारी। 7 ईरानी फौजी शहीद, मुतादिद जख्मी। ईरानी फौज का कहना है, अमेरिका ने सिस्तान बलूचिस्तान के इलाके बामपुर में छावनी पर हमला किया। एक बैरक को 13 मिसाइलों से निशाना बनाया गया। ईरान के जजीरे के शमकेश और अंदमिश्क में धमाके सुने गए। अमरीकी मिसाइल पानी और बिजली की तंसीबात के करीब गिरे। सैनकॉम का कहना है, हमलों का मरकज आबना हुर्मुज के करीब वाक़ ईरानी फौजी तंसीबात और साहिली इलाके थे। ईरानी दिफाई निज़ाम, मिसाइल और ड्रोन तंसीबात को निशाना बनाया गया। ईरान का उर्दन, कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों पर वार। पासदारानी इनकलाब का कहना है, बहरीन के शेख ईसा एयरबेस पर दुश्मन के कई डिपो तबाह कर दिए। कुवैत के अल सालम एयरबेस पर ड्रोन्स के लॉन्चिंग रैंप को निशाना बनाया। उर्दन में अल अर्जिक फजाई अड्डे पर ड्रोन हमले किए। अमेरिका ने दोबारा ईरान की बहरी नाकाबंदी शुरू कर दी। सेंटकॉम के मुताबिक इस वक्त मशरिक वस्ता में अमरीकी बहरिया के 20 से जायद जंगी जहाज और सैकड़ों फौजी तैयारे तैनात हैं। अमरीकी अफवाज चौकस और मोहलिक कार्रवाई के लिए तैयार हैं। ईरान ने आबनाए हुर्मुज को फिर बंद कर दिया। पासदारान इनकलाब का कहना है, आबनाए हुर्मुज उस वक्त तक बंद रहेगी जब तक दुश्मन अपनी कार्रवाइयां बंद नहीं करता। पासदारान इनकलाब का अमरीकी इत्तेहादियों के तवानाई तरसील को निशाना बनाने का इंतबाह। कहा, तनाज़ा जारी रहा तो तेल और गैस के बरामदी रास्ते खतरे में पड़ सकते हैं। खित्ते से तवानाई की बरामदात सबके लिए होंगी या किसी के लिए नहीं। ईरान ने मुआहिदा न किया तो अगले हफ्ते उसके बिजली घरों और पुलों को निशाना बनाएंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू। कहा, ईरान पर हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक मैं न कह दूं कि बस बहुत हो गया। अमेरिका ने मंगल को ईरान के साथ बातचीत की और मुआहिदा करने पर जोर दिया। ईरान को बुरी तरह निशाना बना रहे हैं। ईरान में अभी कुछ जंग लड़ने की सलाहियत बाकी है, लेकिन ये बहुत ज्यादा नहीं है।
ایران کے صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں ٹرمپ کے بیانات کا جواب الفاظ نہیں عمل سے دیں گے، اپنی سرزمین کے ایک ایک انچ کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے۔ آبنائے ہرمز کا بند ہونا خطرے کی علامت ہے، خطے کے معاشی معاملات بگڑ سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ میں انسانی حقوق کے سربراہ والکر ترک کہتے ہیں خطے کے دیگر ممالک میں شہری املاک پر ایرانی حملوں سے نقصان پہنچ رہا ہے، یہ سلسلہ فوری رکنا چاہیے۔ جنگی صورتحال کے باعث خطے میں انسانی حقوق داؤ پر لگ گئے ہیں، امریکہ اور ایران کو اب جنگ بندی کی جانب لوٹ جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ میں چینی مندوب کا کہنا ہے امریکہ نے ایران پر بڑے حملے کر کے خطے کو دوبارہ خطرناک دہانے پر دھکیل دیا۔ امریکہ کو چاہیے مشرق وسطیٰ میں نئے تنازعات اور افراتفری پیدا کرنا بند کرے۔ امریکہ ظالم ہے، مظلوم نہیں۔ شہری بنیادی ڈھانچے پر امریکی حملے جنگی جرائم ہے۔ ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے UN سیکرٹری جنرل کو خط لکھ دیا، کہا امریکہ نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد سے مسلسل انکار کیا۔ امریکہ کی جانب سے مفاہمتی یادداشت کی 42 خلاف ورزیوں کا ریکارڈ موجود ہے۔ امریکی اقدامات نے علاقائی استحکام اور عالمی امن کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ خلیجی ممالک ایران کی جانب سے حملوں پر شدید ناراض۔ کویت، قطر، بحرین اور متحدہ عرب امارات نے ایرانی حملوں کی مذمت کی، کہا موجودہ جنگ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ امریکہ نے ایران سے منسلک کرپٹو والیٹس میں موجود $130 ملین منجمد کر دیے۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق ایران کے مرکزی بینک سے منسلک متعدد کرپٹو والیٹس پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ نئی پابندیوں کے تحت $130 ملین سے زائد مالیت کے ڈیجیٹل اثاثے منجمد کیے۔ ایران کی غیر قانونی مالیاتی سرگرمیوں کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ ایرانی حکومت کو غیر قانونی آمدنی تک رسائی سے روکنے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکہ اور ایران میں کشیدگی بڑھنے پر عالمی منڈی میں تیل مزید مہنگا۔ لندن برانڈ خام تیل کی قیمت 0.91% بڑھ کر $85.49 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی ویسٹ ٹیکساس خام تیل کی قیمت 0.68% اضافے سے $79.88 فی بیرل پر پہنچ گئی۔ ڈاکٹر آکاش کمار قتل کیس میں ملوث 3 ملزمان گرفتار۔ سریش، رام چند اور انیل آدی جرائم پیشہ ہیں۔ کرمنل ریکارڈ بھی سامنے آ گیا۔ DIG ساؤتھ اسد رضا کی میڈیا بریفنگ، بتایا ڈاکٹر آکاش کو ڈکیتی مزاحمت پر قتل کیا گیا۔ تینوں گرفتار ملزمان کا تعلق اندرون سندھ سے ہے۔ ملزمان تک CCTV کی مدد سے پہنچے۔ کوئی بھی پاکستانی تنسیق شدہ یا زائد المیعاد نائکوب پر پاکستان نہیں آ سکتا۔ دوہری شہریت رکھنے والے پاکستانیوں کے لیے نئی گائیڈ لائن جاری۔ وزارت داخلہ نے امیگریشن حکام کو آگاہ کر دیا۔ غیر ملکی پاسپورٹ کے ساتھ پاکستانی ویزا یا کارآمد نائکوب کو لازمی قرار دے دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اوکاڑا ای گرین بس کا ورچوئل افتتاح کر دیا۔ کہا ای گرین بس عوام کے لیے تقریباً مفت اور ایک لگژری سواری۔ صوبے میں ای گرین بسز کا یہ منصوبہ مجموعی طور پر 200 ارب روپے کا ہے۔ عوام کو اب تک 80 ارب روپے کی بسز دی جا چکی ہیں۔ مریم نواز نے پنک سالٹ ویلیو ایڈیشن فائنینسنگ اسکیم کا بھی اجرا کر دیا۔ کہا فائنینسنگ اسکیم سے روزگار کے مواقع اور ریونیو بڑھے گا۔ پنک سالٹ پر اب میڈ ان پاکستان لکھا جائے گا۔ قدرتی وسائل قوم کی امانت ہیں، پوری ایمانداری سے حفاظت کریں گے۔ بڑھتی ہوئی آبادی بڑا چیلنج ہے۔ آبادی میں اضافے اور موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا سیمینار سے خطاب، کہا آبادی کنٹرول کرنے کے لیے جہاں تک ممکن ہوا حکومت مسلسل مدد، تعاون اور معاونت فراہم کرتی رہے گی۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال کہتے ہیں ہم 5 سال میں آسٹریلیا جتنی آبادی پیدا کر رہے ہیں۔ آبادی اور وسائل میں توازن ناگزیر ہے۔ ماں اور بچے کی صحت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ عوامی آگہی سے آبادی پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ نعرے سب لگاتے ہیں لیکن مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ مقامی حکومتوں کو اختیارات ملنے چاہیے۔ شہر وفاق کے حوالے کرنا حل نہیں،
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کراچی میں مسائل کی ذمہ دار وفاق اور صوبائی حکومت ہے۔ 40 سال سے لوگوں کو لڑایا، تقسیم کیا گیا۔ وفاق سے ملنے والے 3,360 ارب روپے صوبائی حکومت نے کراچی کو نہیں دیے۔ وفاقی آئینی عدالت نے سندھ پبلک سروس کمیشن کے خلاف انکوائری کا حکم معطل کر دیا۔ کامیاب امیدواروں کو انٹرویوز روکنے کا سندھ ہائی کورٹ کا حکم بھی معطل۔ عدالت نے ناکام امیدواروں کے پیپر دوبارہ چیک کرنے کا حکم بھی معطل کر دیا۔ سندھ پبلک سروس کمیشن کی اپیل پر فریقین کو نوٹس جاری۔ جسٹس باقر نقوی نے ریمارکس دیے۔ سندھ ہائی کورٹ نے عبوری حکم نامے میں حتمی ریلیف دیا۔ ہمارے نوجوان ہمارا سب سے قیمتی اثاثہ ہیں۔ فنی و پیشہ ورانہ تعلیم اور پیداواری صلاحیت معاشی کامیابی کی ضمانت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ورلڈ یوتھ سکلز ڈے پر پیغام، کہا نوجوانوں کو پاکستان اور دنیا بھر میں اعتماد کے ساتھ مقابلہ کرنے کے قابل بنا رہے ہیں۔ بغیر کسی تفریق کے تمام مرد و خواتین کو یکساں مواقع کی فراہمی حکومتی ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں پنجاب حکومت نے نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کے لیے خطیر فنڈز مختص کیے۔ نوجوانوں کو 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے تک بلا سود قرض دے رہے ہیں۔